جی ناظرین، اہم اعلان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دسمبر 2020 میں میں کراچی آ رہا ہوں، کراچی میں موجود ہوں گا۔ کراچی میں جو لوگ میرے سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ جنوری 2021 سے علم نجوم اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے، دسمبر تک ایڈمیشن اوپن ہے۔ لیکن ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ اس میں جو اسٹوڈنٹس کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ محدود ہے۔ اب دنیا میں کہیں پہ بھی بستے ہیں، آپ اس میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اے کیو جیم سٹونز کا بھی باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ اصلی اور معیاری نگینے اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اے کیو جیم سٹون پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ السلام علیکم، اے کیو ٹی وی سے اسٹرالوجر علی زنجانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ناظرین، امریکی الیکشن 2020، صدر ٹرمپ اور ان کے مخالف جو بائیڈن کی کامیابی کے امکانات علم نجوم کی روشنی میں کیا ہوں گے، اس کے اوپر ہم تین سیریز کے اوپر اپنی ویڈیوز کریں گے۔ آج کی ویڈیو میں امریکہ کے زائچے کے اوپر اور الیکشن کے حوالے سے یا جو بھی حسب حال صورتحال ہے اس پہ گفتگو کرنے کی جسارت حاصل کروں گا۔ یوں تو امریکہ کا یوم آزادی 4 جولائی 1781 مانا جاتا ہے۔ اس دن پورے امریکہ میں انڈیپینڈنٹ ڈے ہر سال منایا جاتا ہے۔ بعد از تحقیق ریسرچ ورک کرنے والے ہم خیال درجن بھر منجمین اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ امریکہ کا جو قیام ہے وہ 2 فروری 1981 میں ہو چکا تھا، اور پھر آزادی کا دن 4 جولائی کر دیا گیا۔ اس کی مثال ہمارا ملک پاکستان ہے، جو 15 اگست 1947 کو بنا، پھر 20 جولائی 1948 میں قائد اعظم نے ایک نوٹیفیکیشن پر دستخط کر کے اسے 14 اگست کر دیا۔ آج نئی نسل کو یہ ریکارڈ کی بات معلوم نہیں، اسی طرح امریکی قوم بھی 2 فروری سے لاعلم ہے۔ سپر پاور امریکہ نت نئے بحرانوں کی جانب رواں دعویٰ ہے۔ کرونا وائرس نے امریکی معیشت کو ہی نقصان نہیں پہنچایا بلکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بھی نت نئے مسائل پیدا کر دیے۔ ابھی تک امریکہ میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں کوئی خاطر خواہ کمی نہیں ہوئی، ساتھ ہی پولیس کی زیادتی کا شکار بلیک مین کی موت بھی ٹرمپ حکومت کے لیے ایک مسئلہ بن چکی ہے۔ اس حوالے سے امریکہ ایک شدید نوعیت کی احتجاجی تحریک کا سامنا کر رہا ہے۔ ادھر ایران، ترکی، روس اور چین سے عالمی جنگ چھڑ جانے جیسے خدشات بھی بعید از قیاس نہیں، گویا خارجہ اور داخلی صورت کسی صورت بھی اطمینان بخش دکھائی نہیں دیتی۔ ناظرین، سکرین پہ اس وقت آپ امریکہ کا زائچہ ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ اس زائچے کے مطابق اگر ہم ڈسکس کریں تو سپر پاور امریکہ جو کہ نت نئے تجربات کی جانب رواں دوا ہے، اور کرونا کے بعد جو بھی صورتحال اس کی ہے، موجودہ سال 2020 امریکہ میں انتخابات کا سال ہے۔ آئین کے مطابق 3 نومبر 2020 کو انتخابات ہونا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی کمزور ہوتی ہوئی پوزیشن اور ملکی صورتحال کے سبب چاہتے ہیں کہ یہ انتخابات آگے بڑھا دیے جائیں، لیکن کانگریس اسے آئین کے خلاف کہتی ہے اور ہر قیمت پر انتخابات کی مقررہ وقت پر انجام دہی چاہتی ہے۔ گویا ایک تنازع یہ بھی سر اٹھا رہا ہے کہ اس حوالے سے سب سے پہلے امریکہ کے زائچے کا جائزہ لیا جائے گا، اور اس کے بعد انتخابات میں حصہ لینے والے دونوں صدارتی امیدواروں کے زائچے پر بات ہوگی۔ جیسا کہ آپ ہمارے ناظرین جانتے ہیں، امریکہ کا درست زائچہ 2 فروری 1971 ہے۔ زائچے میں برج سرطان کے 20 درجے طلوع اس وقت موجود ہے۔ گویا زائچے کا ہر خانہ یا گھر 20 درجے سے ہی شروع ہوتا ہے۔ تازہ صورتحال میں سیارہ شمس کا دور اکبر جاری ہے، جس میں 26 جنوری 2020 سے سیارہ عطارد کا دور اصغر 2 دسمبر 2020 تک جاری رہے گا، جو امریکہ کے لیے مددگار پیریڈ ہے۔ اس کے بعد کیتو کا دور اسکر شروع ہوگا، جو یقیناً موجودہ دور کے مقابلے میں ناموافق اثرات کا حامل ہے اور ملک میں مزید انتشار اور افراتفری کا باعث ہو سکتا ہے۔ شمس اور عطارد زائچے میں اچھی اور مضبوط پوزیشن رکھتے ہیں، لیکن سیاروی گردش شروع سال ہی سے مخالف اور چیلنجنگ رہی ہے۔ تازہ صورتحال میں 1 اگست سے چوتھے گھر کا حاکم سیارہ زہرہ راہو کے ساتھ کیران کی حالت میں تھا۔
گویا داخلی معاملات میں انتشار کی نشاندہی ہو رہی تھی۔ سیارہ مشتری زائچے کے چھٹے گھر میں موجود ہے، جبکہ سیارہ زحل ساتویں گھر برج جدی میں۔ واضح رہے کہ برج سرطان تالے برج ہو تو راہو کیتو کے علاوہ مشتری اور زحل زائچے کے فعلی منحوس سیارے ہو جاتے ہیں۔ اس سال اپریل مئی جون تین ماہ تک دونوں فعلی منحوس سیارے برج جدی میں تقریباً حالت کیران میں رہے، جس وجہ سے امریکہ میں ان دونوں کی نحوست کے اثرات محسوس کیے گئے۔ اہم ترین نظر یعنی اسپیکٹ جو امریکہ کی داخلی صورتحال کو مزید پیچیدہ اور چیلنجنگ بنا سکتی ہے، وہ سیارہ مشتری کی مستقیم پوزیشن ہوگی۔ اس نظر کا آغاز تو اگست کے دوسرے ہفتے سے ہو جائے گا، یعنی پیدائشی زائچے کا سیارہ زہرہ چونکہ چھٹے برج کوس میں ہے اور مشتری بھی برج کوس میں بحالت رجت حرکت کر رہا ہے، لہٰذا اگست سے لے کر اکتوبر تک مشتری سیارہ زہرہ کو بری طرح متاثر کرے گا، جس کے نتیجے میں ملک میں اختلافات اور احتجاجی لہر تیز ہو سکتی ہے اور مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ کو انتخابات ملتوی کرنے کا جواز مل سکتا ہے۔ اس عرصے میں سپتمبر کے آخر سے ایک اور بڑی تبدیلی، راہو کیتو کا گھر تبدیل کرنا۔ راہو اپنے شرف کے گھر برج سور میں اور کیتو عقرب میں داخل ہوں گے۔ چونکہ برج عقرب سیارہ زحل تقریباً 26 ڈگری پر موجود ہے، لہٰذا راہو کیتو پیدائشی زحل کو متاثر کریں گے اور دو فعلی منحوس سیارے کسی بڑے حادثے کی انڈیکیشن یا سانحے کا باعث بن سکتے ہیں۔ قصہ مختصر، امریکن زائچہ آنے والے مہینوں میں مختلف نوعیت کے سخت ترین چیلنج سامنے لا سکتا ہے۔ عالمی صورتحال کسی بڑی جنگ کی طرف بڑھ رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی معاشی بحرانی کیفیت تنازعات کے سبب ایک مسلسل مہازرائی کی جانب بڑھ رہی ہے۔ امریکہ اس صورتحال سے خود کو علیحدہ نہیں رکھ سکتا۔ اس طرح سے داخلی اور خارجہ مہازراؤں پر امریکہ کے بہت بڑے چیلنج موجود ہیں۔ ناظرین، امریکی زائچے کے اس پس منظر کے ساتھ امریکی الیکشن مزید اہمیت کے حامل ہو جاتے ہیں۔ دنیا بھر کے دانشور اور سیاست پر گہری نظر رکھنے والے افراد یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ امریکہ کے لیے بہت سے مسائل پیدا کرنے کا سبب موجود صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے، اور شاید اسی وجہ سے وہ آج مقبولیت کے اس مقام پر نہیں ہیں جہاں پہلے یہ موجود تھے۔ اس کمزور پوزیشن میں خیال کیا جا رہا ہے کہ وہ شاید دوسری بار منتخب نہ ہو سکیں، لیکن ان کے ہمدرد اور حمایتی خیال کرتے ہیں کہ انہوں نے امریکہ کو ایک نئے انداز میں آگے بڑھانے کی کوشش کی اور ان کی پالیسیوں کو تسلسل ملنا چاہیے۔ ان کے مخالف امیدوار ڈیموکریٹ پارٹی کے جو بائیڈن ہیں، سیاسی دانشور اور جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں، ہم اس پر میں مزید کو تبصرہ جو ہے وہ میں نہیں کروں گا، بلکہ دونوں امیدواروں کے پیدائشی زائچے جو ہیں ان کو سامنے رکھ کر ان پہ تجزیہ کروں گا۔ آنے والی ویڈیو میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے زائچے پہ نظر دوڑائیں گے اور ان کا زائچہ دیکھتے ہوئے ڈسکس کریں گے کہ آگے آنے والے حالات کیا اشارہ دیتے ہیں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔